अंत अंधेरों ना के मरा गए फिक्र करना या हम का मतलब परेशान होना, दुनिया के लिए परेशान होना नहीं चाहिए। जैसे साबित हजरत मरवान यहाँ से निकले नहार दोपहर को, जबकि दोपहर को लोग किसी से मिलते नहीं हैं। मैंने कहा पास किसी को नहीं भेजा इस टाइम पर लालचे इन मगर किसी मसले के लिए मसला पेश आए हो किससे सवाल, किसके बारे में सवाल करेगा। असल तो हूँ कि जैद इब्न साबित से मैंने सवाल किया कि हजरत मरवान ने क्या पूछा। فَقَالَ سَأَلْنَا عَنْ أَشْيَاءَ كَيْتِينَ سَمِعْنَاهَا مِنْ رَسُولِ اللَّهِ صلى الله عليه وسلم رسول الله صلى الله عليه وسلم نے فرمایا مَنَ كَانَتِ الدُّنْيَا هَمَّهُ جس آدمی کی دنیا فکر اور پریشانی کا باعث ہو دنیا میں لگا ہوا ہے دنیا کی فکر میں فرق اللہ علیہ امره اللہ تبارک و تعالی उसके काम में तफरीक कर देगा, यानी उसकी जमीयत को इंतशार में तब्दील करेगा। इंतशार परेशानी, और अल्लाह ताला फकर को उसके सामने कर देगा, और दुनिया नहीं आएगी मगर वो जो मुकद्दर है और जिसकी आखिरत उसकी नीयत हो। अल्लाह ताला उसकी परेशानी को इत्मीनान में बदल देगा। जमा का मतलब इत्मीनान, अमरहू का मतलब परेशानी, परेशानी बन जाएगी इत्मीनान। जाला गिना हो फी कल्बिही, उसके दिल में गिना रखेगा और दुनिया उसके पास जमीन होकर के आएगी। मोहम्मद अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं मन जाहिलन हुमो महम्मन वाहिदन, जिसने दुनिया के तफक्कुरात को एक फिक्र बनाया, दुनिया में आखिरत की फिक्र, हम्मल बायाद हम्मल आखिर अफाहुल्लाहु हम्म दुनिया, अल्लाह ताला उसको बचा देगा दुनिया की अफकार से, दुनिया की फिक्र नहीं होगी, खुद ब खुद अल्लाह तबारक व तआला भेजेंगे। تشعبت به الهموم, اور جس کو مختلف پریشانیوں میں ڈال دیا الهموم دنیا کے افکار, دنیا کے تفکرات میں اس کو تشعبت مختلف پریشانیوں میں ڈال دیا, احوال الدنیا اے فی احوال الدنیا, اللہ تعالیٰ کو پرواہ نہیں کون سی وادی میں ہلاک ہو جائے گا, جس نے اپنی فکر کو
آخرت کی فکر بنایا تو اللہ تبارک و تعالیٰ اس کی دنیا کی پریشانیوں کو اطمینان میں تبدیل کرے گا. اس لیے اپنی دنیا کی پریشانیوں میں اپنے آپ کو لگایا تو اللہ تبارک و تعالیٰ اس کو مزید پریشان کرے گا دن رات. میری عبادت کے لیے فارغ ہو جاؤ اور تمہارے دل کو اور سینے کو بھر دوں گا رہنا فخر کا اور میں پورا کروں گا تمہاری حاجت کو اور اگر تم نے یہ نہیں کیا دن رات دنیا میں لگی تو میں تیری سینے کو بھر دوں گا شغلن مشاغل سے دن رات ٹیلی فون سے فارغ نہیں ہوگی. فلم اسد فقر کا اور آپ کی حاجت کو پورا نہیں کروں گا. حاجت تو پوری والے ہونے نہیں ہونے والی نہیں. آپ کو معلوم ہے اگر کسی کے پاس دنیا کی دو وادیاں ہوں تو تیسرے کو تلاش کرے گا اور اس کے پیٹ کو نہیں بھرے گا مگر قبر کی مٹی بھر دے گی. دنیا کی مثال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا دنیا آخرت کے مقابلے میں نہیں ہے مگر ایسی جیسے تم انگلی کو ڈالتے ہو سمندر میں تو دیکھ لو کہ کتنے پانی کے ساتھ واپس آتی ہے. کچھ بھی نہیں دنیا آخرت کے مقابلے میں. یہی یحیی بن حکیم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم چٹائی پر لیٹ گئے تو چٹائی نے نشان ڈالے کہ جلد ہی ان کے کھال میں. میں نے کہا والدین آپ پر قربان ہو. ابن مسعود نے کہا اگر آپ اجازت دیں تو ہم کے لیے ہم آپ کے بستر پر کوئی فرش بچھا دیں گے کوئی تلائی بچھا دیں گے کوئی کارپیٹ بچھا دیں گے یا کوئی قدم ہو جو آپ کو بچائے انہیں حسین کے نشان سے. فرمایا میں اور دنیا ایسے ہیں جیسے کوئی سوار درخت کے سائے کے نیچے ٹہ رہا مرا ہے پھر شام کو چلا گیا اور اس کو چھوڑ دیا. اس میں ہم نہیں پڑھتے. حدثنا ہشام ہم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ ذوالحلیفہ میں تھے. ایک مردہ بکری تھی شائلۃ برجلہا اس نے پاؤں کو اٹھایا تھا یعنی وہ پھول گئی تھی. شوال بن گئی. شوال کو شوال اس نے کہتے ہیں کہ لوگ اسلحہ اٹھاتے تھے اور جنگ کرتے تھے کہ اس کے بعد اشور حرم ہے. فرمایا تم اس کو دیکھتے ہو کہ وہ ہلکی ہے دلیل ہے مالک پر اللہ کی قسم یعنی یہ مالک پر ذلیل ہے اس لیے اس کو پھینک دیا. دنیا اللہ تعالیٰ کے ہاں اس سے بھی زیادہ ذلیل ہے. اگر دنیا مچھر کے پر کے برابر ہوتی تو کافر کو ایک قطرہ نہ پلاتے. حدثنا یحیی مجاہد ابن سعید ضعیف میں قافلے میں تھا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ جب وہ پہنچ گئے علی سخلت ممدودت بکری کا بچہ یا دمبی کا ممبوزہ جس کو ڈالا گیا تھا. بس کہا کیا تم گمان کرتے ہو کہ یہ مالک کی اوپر ذلیل اور حقیر ہے اس لیے ڈالا.
جی بالکل حقیر ہونے کی وجہ سے اس کو ڈال دیا اللہ کی قسم دنیا اللہ تبارک و تعالیٰ کے ہاں بہت ذلیل ہے اس کے مقابلے میں اہل پر اس لیے دنیا میں حلال اور حرام کی تمیز کرو اچھی بری کی تمیز کرو دن رات اس کی تفکرات میں مت پڑو حلال اور حرام کی تمیز لازمی حدثنا علی بن میمون دنیا ملعون ہے اللہ کی رحمت سے دور اور ملعون ہے ما فیہا جو اس میں ہے مگر اللہ تبارک و تعالیٰ کا ذکر وما والاہ اور جس جن اعمال سے اللہ تعالیٰ محبت کرتے ہیں وا لا احبہ من الاعمال من اعمال الخیر وما والاہ جو اللہ تعالیٰ کے ذکر کے قریب ہے اللہ تعالیٰ کے ذکر کے لئے وسیلہ ہے قریب ہے او عالم او متعلم آپ لوگ متعلم ہیں عالم ہے لیکن ویسے متعلم آپ کو تواضع کہیں گے حدثنا ابو مروان دنیا مسلمان کے لیے جیل ہے کافر کے لیے جنت ہے واقعہ لکھتا ہے کہ حافظ ابن حجر اپنے تلامذہ اور متعلقین کے ساتھ قاہرہ کے بازار میں جا رہے تھے اور ان کے ساتھ گھوڑے تھے ٹانگے تھے گدا گاڑیاں تھیں اور بڑی رونق تھی اتنے میں ایک تیلی آیا جو تیل نکالتا ہے اس کے کپڑے تیل سے بھری ہوئی تھے حافظ ابن حجر یہ جس گاڑی میں سوار تھے اس کی لگام کو پکڑا اور کہا حافظ صاحب آپ مجھے بتائیں ہم نے آپ لوگوں سے سنا ہے دنیا سجن المؤمن ہے جنت الکافر ہے میرے لیے کون سی جنت ہے وہ یہودی تھا تیلی میرے لیے کون سی جنت ہے میرے کپڑوں کو دیکھو آپ کے لیے دنیا کون سی جہنم ہے آپ تو مزے ہیں شاگرد ہے تلامذہ ہے گھوڑے ہیں کھانا ہی پینا ہے حافظ ابن حجر نے پھر فور جواب دیا جب دنیا کی نعمتیں آخرت کی نعمتیں ہم پر ظاہر ہو جائیں تو ہم کہیں گے کہ یہ دنیا ہماری لیے جیل ہے آخرت کی نعمتیں اور اگر آپ کی کافروں کے لیے تو آخرت کی رقوبات اور سزا ہے وہ ظاہر ہو جائے تو آپ کہیں گے دنیا میرے لیے جنت ہے کہتا ہے اس نے اسی وقت کہا مجھے کلمہ پڑھاؤ تاکہ میں مسلمان ہو جاؤں حدثنا یحیٰ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ابن عمر کی جسد کو پکڑا جیسے بازو فرمایا عبداللہ دنیا میں اس طرح رہو جیسے تم مسافر ہو یا جیسے تم راستے سے گزرتے ہو عابر سبیل وعد نفسا اور اپنے آپ کو شمار کرو اہل قبور اور میت اس کو صوفیہ کہتے ہیں مراقبت الموت موت کا مراقبہ اپنے آپ کو میت خیص کرنا اس کی سند میں لیس ابن سعد ہے غالب سعد لیس ہے ہاں لیس اب من لا یعبہ لہو اس آدمی کا ذکر جس کے ہونے نہ ہونے کی پرواہ نہیں اگر ہے تو کوئی نہیں کہتا کہ فلان آیا ہے اگر نہیں ہے تو لوگ نہیں کہتے فلان کہاں ہے
لا بشرط شے کے درجے میں ہم منکتین کہتے ہیں لا بشرط شے اس کو کہتے ہیں کہ اس کی کوئی نہ مثبت نہ منفی اس کو لا بشرط شے ایک شاگرد نے استاد سے کہا میں لا بشرط شے اور بشرط لا شے اور بشرط شے کو نہیں سمجھتا اس نے کہا دیکھو اگر میں کہوں چائے لاؤ تم اس کے ساتھ بسکٹ ہو یہ بے شرط شے ہے اور اگر میں کہوں چائے لاؤ لیکن اس کے ساتھ بسکٹ بالکل مت لاؤ ابھی میں نے ناشتہ کیا اس کو کہتے بے شرط لاشے اور اگر میں کہوں چائے لاؤ آپ کی مرضی ہے اس کے ساتھ بسکٹ لاتے ہو یا نہیں اس کو کہتے لا بے شرط شے تو یہ بھی لا بے شرط شے کے درجے میں ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں سوید کو ضعیف کہا کیا میں تم کو نہ بتاؤں دنیا کے بادشاہ جنت کے بادشاہ بتا دیجیے وہ آدمی جو ضعیف ہے اور مستضعفن جن کو کمزور سمجھا جاتا ہے اور زو تمرینے اس کی دو پرانی چادریں ہیں اوپر نیچے لا یقب ہو لہو اس کے ہونے نہ ہونے کی کوئی پرواہ نہیں کہ ہے یا نہیں لیکن اللہ کے ہاں اگر وہ اللہ تعالیٰ پر قسم کھائے تو اللہ تعالیٰ اس کی قسم کو پورا کرے گا اگر کتنا عظیم الشان ہے تمرین کا مطلب تو پرانے کپڑے یا چادر حدثنا محمد بن بشار رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کیا میں تم کو اہل جنت نہ بتاؤں جی ہر ضعیف ہے متضاعف جس کو کمزور سمجھا جاتا ہے کیا میں تم کو جہنمی نہ بتاؤں کل عتل ہر بد اخلاق جواز بخیل اور حریص حریص بھی ہے سب کچھ میرے پاس ہے بخیل بھی ہے دوسرے کے پاس کچھ نہ جائے مستکبر متکبر ہے عدل سمجھ گئے بد اخلاق جواز بخیل اور حریص الجموع المنوع جمع کرتا ہے حریص ہے اور منوع ہے نہیں دیتا اس کو بخیل کہتے ہیں اس کو یہ جواز کے معنی ہیں اس کو حلوع بھی کہتے ہیں اذا مسہ الشر جزوعا جب اس کو تکلیف پہنچتی ہے تو چیختا ہے اذا مسہ الخیر منوعا جب اس کو مال ملتا ہے تو اپنے ہاتھ سے باہر نہیں دیتا حدثنا محمد بن یحیٰ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں ان اغبط الناس عندی اس میں صدقہ کو ضعیف ایوب ابن سلیمان مجہول ان اغبط الناس عندی میرے نزدیک سب سے قابل رشک آدمی جس کے اوپر آدمی غبطہ کرے یا اللہ مجھے اس طرح بنا دے وہ مؤمن ہے حفیف الحال جس کی پیٹ ہلکی ہے اس پر کوئی بوجھ نہیں زوحد من صلاۃ اس کو نماز کا حصہ ملا ہے غامض فی الناس لوگوں میں گم نام ہے گم نام مشہور نہیں ہے مشہور ہونا بھی مصیبت ہے بہت مشہور ہوتا جا رہا ہوں میں خود سے دور ہوتا جا رہا ہوں سنا ہے اب کوئی ٹھوکر لگے گی بہت مغرور ہوتا جا رہا ہوں گم نام غیر مشہور لا یقبہ ہو
उसके होने की परवाह नहीं है नहीं खाना रिस्कुहु कफाफन और करिज़म है कफाफन ला यमूत गुजारा और उस पर सबर करता है गुजारे पर وَجِّلَتْ مَنِيَّتُهُ उसकी मौत जल्दी आती है وَقَلَّتْ رَاسُهُ وِرَاسَتْ کم ہے وَقَلَّتْ بَوَاقِيهِ رونے والیاں کم ہیں کون اس پر روئے گا اس کا ہونا نہ ہونا برابر ہے کتنی پیاری حدیث حدثنا کثیر بن عبید رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں ایوب ابن سوید زہر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا البدادت من الایمان سادہ رہنا ایمان میں سے ہے سیدھا سادہ نان فیشنیبل بدادت ترک زینت کو کہتے ہیں زینت کو طلاق ثلاثہ دے دے زینت الگ چیز ہے صفائی الگ چیز ہے صفائی مطلوب ہے ترمذی میں آپ نے کتاب الطہارت کو کتاب کی ابتدا میں پڑھا ہے اور ترک زینت الگ چیز زینت کے پیچھے پڑا ہوا ہے کشافت یعنی تقشف ہے ترک زینت تقشف کہتا ہے ترک زینت حدثنا سوید رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کیا میں تم میں بہتر نہ بتاؤں جی وہ لوگ ہیں جب ان کو دیکھا جائے تو اللہ تعالیٰ یاد آ جائے ان کو دیکھ کر آدمی سوچتا ہے کہ یہ اللہ والا آدمی ہے شہر ابن حوشق پر کلام فقیری کی فضیلت حدثنا محمد بن صباح رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس گزرے ایک آدمی فرمائے تم کیا کہتے ہو اس کے بارے میں قالوا لوگوں نے کہا ساتھیوں نے رحیو کا فی حاضر آپ کی رائے کا اعتبار ہے ہم کیا اور ہماری رائے کیا آپ بتا دے حضرت ہم تو یہ کہتے ہیں کہ یہ اشرف الناس ہے هذا حری یہ اس لائق ہے اگر پیغام دے دے ان یخطب تو اس کا پیغام قبول کیا جائے گا اس کو بی ایم ڈبلیو جانے میں ضروری نہیں ضرورت نہیں ہے پیغام نکال کر قبول ہو جائے اگر سفارش کرے تو سفارش قبول ہو جائے گی اگر بات کرے تو سنی جائے گی اس کے قول کو سنا جائے گا تو حضرت خاموش رہے دوسرا گزرا اس کے بارے میں کیا رہا ہے یہ فقراء میں سے ہے هذا حریم یہ مناسب ہے یعنی یہ اس لائق ہے اگر پیغام دے دے تو نکاح نہیں ہوگا وہ فقیر کی بات ہے کہ میں بادشاہ کی لڑکی سے نکاح کرنا چاہتا ہوں بس آدھا کام ہو چکا ہے آدھا باقی ہے دعا کرو کتنا ہوا میں راضی ہوں بس وہ راضی ہو جائے تو کام ہو جائے یہ بھی ایسا ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا یہ نمبر دو نمبر ایک سے بہتر ہے اگر نمبر ایک سے زمین کو بھر دے حدثنا عبید اللہ ابن یوسف موسیٰ ابن عبید کو ضعیف کہا قاسم ابن بحران کو مجہول بھی کہا عمران ابن حسین سے سماع بھی نہیں ثابت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں اللہ تعالیٰ اس بندے کو پسند کرتے ہیں جو مؤمن ہے فقیر ہے المتعفف جو سوال سے بچتا سوال سے بچتا ہے اب العیال
اہل و عیال ہے پھر بھی کسی سے سوال نہیں کرتا. طغیان وقرا کا درجہ فرماتا ہے وقرا جنت میں اغنیا سے پہلے 500 سال جان کے نسکلیوں اتفرا ابو بکر محمد ابن ابی لیلا ضعیف یعوفی ضعیف اس میں یہی بات ہے 500 سال پہلے اغنیا تو حساب کتاب میں مبتلا ہوں گے کیا خرچ کیا کہاں خرچ کیا. حدثنا اسحاق فقراء نے شکایت کی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس کہ اللہ تعالیٰ نے ان پر اغنیا کو فضیلت دی ہے کہ وہ خرچ کرتے ہیں. فرمایا فقراء کی جماعت کیا میں تم کو خوشخبری نہ دوں کہ فقراء جنت مل جائیں گے اغنیا سے 500 سال پہلے. پھر فرمائے ان یوم عند ربک الحسنۃ مما تعدون یہ فرمایا موسیٰ ابن عبید الرجی مجالسۃ الفقراء فقراء کے ساتھ بیٹھنا چاہیے. حدثنا عبداللہ سند میں ابو اسحاق کو متروک کہا. جعفر مساکین کو پسند کرتے تھے, بیٹھتے تھے, بات چیت کرتے تھے اور فقراء ان سے بات کرتے تھے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کی کنیت رکھی تھی ابو المساکین. متروک راوی بتا دیا. حدثنا ابو بکر سند میں یزید ابن سنان کو ضعیف کہا. ابو المبارک کو مجہول. مساکین سے محبت کرو کیونکہ میں نے سنا ہے کہ حضرت دعا میں فرماتے تھے اللہم احینی مسکینا وامیتنی مسکینا وحشرنی فی زمرۃ المساکین. روایت ضعیف ہے جیسے بتایا. حدثنا احمد بن محمد اس کی سند میں سدی ہے اور سدی صغیر ہو یا کبیر ہو دونوں ضعیف ہے. سدی صغیر کا نام محمد ابن مروان ہے, متہم بالکذب ہے. سدی کبیر کا نام اسماعیل ابن عبد الرحمن ہے, متہم بالتشیع شیعہ ہونے کا الزام ہے. ابو سعد ازدی ضعیف ہے. فلا تطرد الذين يدعون ربهم بالغداة والعشي جو صبح شام اللہ تبارک و تعالیٰ کو پکارتے ہیں ان کو اپنی مجلس سے مت نکالو. کہتے اقرا ابن حابس اور عوین ابن حسن آئے تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم صہیب بلال عمار خباب کے ساتھ بیٹھے تھے زحفا میں. جب ان کو دیکھا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس تو ان کو حقیر سمجھا کہ یہ بلال صہیب عمار بیٹے اتو ہو. بس حضرت کے پاس آئے فخلو بھی بس ان کے ساتھ تنہائی کی اکیلے بیٹھ گئے یہ جو اقرا وغیرہ اور کہا ہم چاہتے ہیں کہ آپ ہمارے لیے الگ مجلس رکھیں تاکہ عرب ہماری فضیلت کو پہچان لیں کیونکہ عرب کی وفود آپ کے پاس آتے ہیں تو ہمیں شرم آتی ہے کہ عرب ہمیں دے کے ان غلاموں کے ساتھ جب ہم آئیں گے تو ان کو کھڑا کر دیں جب ہم فارغ ہو جائیں گے ان کے ساتھ بیٹھ جائیں اگر چاہیں. جی ٹھیک ہے ہمارے لیے خط لکھے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کاغذ منگوایا علی کو بلایا لکھنے کے لیے اور ہم بیٹھے تھے کنارے پر. حضرت جبرین نازل ہوئے اور لا تطرد الذین یدعون ربهم بالغداۃ والعشی دیکھو یہ مکی آیت ہے جب نازل ہوئی مکہ میں اور یہ اقرا وغیرہ یہ بعد کے لوگ ہیں مدینہ میں ہیں
روایت ضعیف ہے. پھر اقرا اور عوینہ کا ذکر کیا وَكَذَلِكَ فَتَنَّا بَعْضُهُمْ بِبَعْضُ. ہم نے باس کو باس کے ساتھ فتنے میں ڈالا, یعنی کوئی مالدار ہے تو وہ فتنے میں ہے, دوسروں کو حکیم سمجھتا ہے. کوئی فقیر ہے تو وہ فتنے میں ہے, کہتے ہیں میرے پاس کچھ نہیں. بارہا یہ آیت نازل ہوئی. اليس الله بأعلم بالشاكرين تك جب آپ کے پاس ایمان والے آ جائیں تو السلام علیکم کہہ دیں. اللہ تعالیٰ نے اپنی ذات پر رحمت رکھی ہے, شفقت. حضرت ہمارے قریب ہوئے یہاں تک کہ ہم نے اپنے گھٹنوں کو ان کے گھٹنوں پر رکھا. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہمارے ساتھ بیٹھتے تھے. جب ارادہ کرتے تھے کہ کھڑے ہو جائے تو کھڑے ہوتے تھے اور ہم کو چھوڑتے تھے. تو یہ نازل ہوا وصبر نفس پر. پھر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہم کو نہیں چھوڑتے تھے, جب تک ہم نہ اٹھے تو حضرت نہیں اٹھتے تھے. وَلَا تُطِعْ مَنْ أَغْفَلْنَا قَلْبَهُ عَنْ ذِكْرِنَا. اس کو دل کو ہم نے غافل بنایا ہے توحید سے, ان کے ساتھ مت بیٹھ. یعنی روئینا اور اقرا, حالانکہ یہ بعد میں مسلمان ہوئے. واتبع هواه اور خواہش کی تابعداری کرتا ہے. کان امره فرطا, اور اس کا معاملہ فرطا حد سے تجاوز ہے. حدثنا یحییٰ. یہ آیت کریمہ ہمشی میں نازل ہوئی. ابن مسعود, صہیب, عمار, مقداد, بلال, اس میں وہی مضمون ہے جو ما قبل میں مذکور ہے. تعاون فی المکثرین, مالداروں کے لیے. مکثرین مالدار. حدثنا ابو بکر. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا عجوی عروفی ضعیف ہے, محمد ابن ابی لیلہ ضعیف ہے. ویل للمکثرین, بہت مال والوں کے لیے ویل اور ہلاکت ہے. مگر من قال بالمال, جس نے ادھر پھینکا مال کو, ہاکذا بہذا, چاروں طرف اور پیچھے. حدثنا العباس, مالک ابن مرثد کو مجہول کہا, عن ابیہ کو مجہول کہا. الاکثرون هم الاسفلون, زیادہ مالدار لوگ قیامت میں نیچے. اگر جس نے ادھر ادھر پھینکا. حدثنا یحییٰ, اکثرین اسفلین ہیں. الا من قال هذا وهذا, هكذا هكذا. حدثنا يعقوب بن حميد. رسول الله صلى الله عليه وسلم نے فرمایا مجھے پسند نہیں کہ احد سونے کا ہو جائے میرے پاس اور تیسری رات مجھ پر آ جائے اور میرے پاس اس میں سے کچھ چیز ہو, مگر وہ چیز ارسد ہو جس کو میں رکھوں گا دے کے ادا کرنے کے لیے. ہم اسے کہو رکھو. حدثنا حشام, یہ جو عمر ابن غیلان الثقفی کہتے ہیں اس کی صحبت ثابت نہیں ہے. ابن حبان نے اس کو تبع تابعین میں ذکر کیا ہے اور مجہول ہے اور صحبت ثابت نہیں ہے, اس لیے یہ سند ضعیف ہے. ذہبی کہتے ہیں لا تصح له صحبہ, صحابی ہونا ثابت نہیں ہے. ابن عبد البر کہتے ہیں لیس بالقوی,
رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اے اللہ جس نے مجھ پر ایمان لایا تصدیق کی اور جانتا ہے کہ جو میں نے پیش کیا وہ حق ہے تو اس کے مال کو کم کر دو اس کی اولاد کو کم کر دو حالانکہ مال اور اولاد کی کثرت مت دو جب حلال ہو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے بخاری میں دعا فرمائی ہے حضرت انس کے لیے اے اللہ ان کے حلال مال کو زیادہ کرے ان کی اولاد کو زیادہ کرے ان کی کتنی اولاد تھی کہتے ہیں کہ جو مر گئے ہیں وہ سو سے 120 سے اوپر ہیں زندہ معلوم نہیں کتنے سب سے اوپر اور اس کی عمر کو لمبا کرو حالانکہ عمر کی تقریب بھی مطلوب ہے عمر لمبی ہو صحت ہو یہ مطلوب ہے اس کے اعمال صالح ہوں گی تم آپ کو بتائیں روایت سے ہوں گی بیچ میں رہ گئے والے فرماتے ہیں اللہ فاقل المال ہوں ولدہ وحبب الیہ لقاءک وعجل له القضاء اس کی موت کو جلدی کرو جس نے مجھ پر ایمان نہیں لایا اور نہیں جانتا کہ میرا لایا ہوا حق ہے اس کے مال کو زیادہ کرو اولاد کو اس کی عمر کو لمبا کرو حدثنا ابو بکر نے بھی شیبہ برا سلیسی کو زوج کہا برا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے مجھے بھیجا نقادہ اسدی کو ایک آدمی کے پاس یستمنحہ ناقتن اس سے ناقہ مانگی منیحہ اس کو کہتے ہیں کہ کسی جانور کو دودھ لینے کے لیے مانگ لے کہ ہم دودھ لیتے رہیں اردتہ اس نے نہیں دیا پھر مجھے کسی اور کے پاس بھیجا تو اس نے ناقہ بھیج دی جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ناقہ دیکھ لی فرمایا اللہم بارک فیہا وفی من بعث بہا نقادہ کہتے ہیں یا رسول اللہ وفی من جاء بہا جی اس نے لایا پھر حکم دیا فحلبت تو اس کا دودھ نکالا گیا فدرت تو اس نے دودھ دیا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اے اللہ فلان کے مال کو زیادہ کرے جس نے نہیں دیا اور فلان کے رزق کو جس نے ناقہ دیا یومن بیومن دن بدن ایک دن میں اتنا ہوں تو اس دن ختم ہو گیا دوسری دن کی لے پھر جس نے دیا تھا اس کے لیے یہ فرمائے کہ اس کا رزق کم ہو جس نے نہیں دیا یا اللہ اس کے لیے زیادہ کر حدیث ضعیف ہے برا سلیتی کو مجبور فرمائے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جو صدقہ وغیرہ دیکھتے تھے ان کے لیے برکت کی دعا فرماتے تھے حدثنا الحسن بن حماد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں عبد الدینار اور عبد الدہرہ درہم ہلاک ہو اور عبد القطیفہ اور عبد الخمیسہ عبد القطیفہ شال والا جس کے پاس وہ شال ہے جس کے کنارے بنے ہوئے ہوں اور عبد الخمیسہ خمیسہ بھی شال کو کہتے ہیں جب اس کو دیا جائے تو راضی ہو اگر اس کو نہیں دیا جائے تو لمحے میں وفاداری نہیں کرتا حدثنا یعقوب عبد الدینار اور عبد الدرہم ہلاک ہو عبد الخمیسہ تعیسہ ہلاک ہو وانتقسا الٹا ہوتا ہے ایزا شیتا جب اس کو کانٹا لگ جائے فلن تقشا تو اس کا کانٹا نہ نکالا جائے قناعت جسنا ابو بکر غنا نہیں ہے کثرت سامان پر
لیکن غنا نفس کا غنا ہے. انت سلام محمد ام درم ہے فرمائے قد افلح من ہدی الی الاسلام, وہ کامیاب ہے جس کو ہدایت مل گئی. اور رزق القفا, اور اس کو دیا گیا گزارے والا رزق, گزارا. اور وقانع به, اور اس کے ساتھ صبر کرتا ہے. حدثنا محمد بن عبد الله اللهم اجعل رزق آل محمد قوتا في القدرة قوت لا يموت. حدثنا محمد بن عبد الله نہیں ہے غنی اور فقیر, مگر قیامت کے دن تمنا کرے گا کہ اس کو دنیا میں سے مل جاتا قوتا بقدر ضرورت. نفیعقوب مسلم حدثنا سهيل اس کی سند میں سلمہ ابن عبید اللہ کو مجہول کہا. ان اصبح منکم معافا فی جسدی, جو سمن میں بے داخل ہو جائے معافا, جس کو سلامتی ملی ہو فی جسدی ہی اپنے بدن میں, آمنا فی سربی ہی, اور وہ مطمئن ہو سر بھی ہی فی نفسی, وہ اس کا دل مطمئن ہے. اس کے پاس قوت یوم ہی آج کا قوت گزارا ہے. فکأنما حیزت له الدنیا فکأنما جمعت له الدنیا. حدثنا ابو بکر, دیکھو اس کو جو تم سے نیچے ہے دنیا میں, اس کو مت دیکھو جو تم سے اوپر ہے دنیا میں. جس کے پاس گاڑی اس کو مت دیکھو, جس کے پاس گدھا گاڑی ہے اس کو دیکھو, جس کے پاس سائیکل ہے اس کو دیکھو, جس کے پاس موٹر سائیکل ہے اس کو دیکھو کہ میں تو اس سے اچھا ہوں. حدثنا احمد بن سنان, یقیناً اللہ تعالیٰ نہیں دیکھتے آپ کی صورتوں کو, یہ صورت خوبصورت ہے اور یا بدصورت ہے, لمبا ہے یا چھوٹا ہے, پتلا ہے یا موٹا ہے, اس کو اللہ تعالیٰ نہیں دیکھتے. اور اللہ تعالیٰ تمہاری ماں کو بھی نہیں دیکھتے, لیکن اللہ تعالیٰ تمہارے اعمال کو دیکھتے ہیں کہ عمل کیا ہے, اور تمہارے دل کو دیکھتے ہیں کہ دل میں اخلاص ہے یا نہیں, دل میں ایمان مضبوط ہے یا نہیں. صاحب معیشت آل محمد صلی اللہ علیہ وسلم, حدثنا ابو بکر, ان کنا یقینا ہم محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی آل, ایک معلوم ہوا کہ آل میں ازواج مطہرات مراد ہے, حضرت عائشہ فرماتی ہیں. لتن قص شہر, ہم کہلتی تھی ایک مہینہ اور ہمارے ہاں نار نہیں جلتی تھی, نہیں ہوتا تھا مگر تمر اور پانی. ابن نویر نے کہا بس شہر. حدثنا ابو بکر, لقد كان ياتي على آل محمد, محمد صلى الله عليه وسلم کی فیملی ازواج, ایک مہینہ گزرتا تھا ان کے گھر میں دھواں نہیں اٹھتا تھا, ان کا طعام کیا تھا اسودین تمر اور پانی. لیکن ہماری پڑوسی تھی انصار جیران و سکن, بہت اچھے پڑوسی, اور ان کے پاس ربائب, ان کے پاس بکریاں پالی ہوئی تھیں, بکریاں دمیاں, وہ دودھ کو بھیجتے تھے. مکانوں کے ساتھ ابیات, اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی آل کے نو گھر تھے, اور کسی کے ہاں ایک ایک مہینہ.
آگ نہیں جلتی تھی, کھجور اور پانی سے گزارا کرتے تھے. آپ کو بتایا تھا نام صاحب افن عز جسم, یاد ہے یا نہیں؟ سواد افن سواد کیا ہے؟ الف ہے قطر حبیب, حا ہے حفصہ, پھر الف ہے ام سلمہ, خا ہے خدیجہ. کسی زمانے میں تھی, بعد میں نہیں رہی, اور آگے چلتے رہو ٹائم میں گزر جائے گا. حدثنا محمد بن یحیٰ, ایک وقت میں نو بیویاں تھیں, اگر کل 11 تھی. قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ما اصبح بی آل محمد الا مد من طعام. حدثنا نصر بن علی, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آئے تو ہم تین دن رہے, لا نقدر یا لا یقدر علی طعام. حدثنا سوید بن سعد, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس گرم کھانا لایا گیا, اتنا گرم نہیں ہے کہ منہ جلائے, لیکن گرم ہونا چاہیے. بس کھایا, جب فارغ ہو گئے تو الحمدللہ پڑھی. معلوم ہوا اگر الحمدللہ صرف یہ کہا جائے, اطعمنی وسقانی وجعلنی مسلمین, یہ نہ کہے تو یہ بھی کافی ہے. صرف الحمدللہ یہاں آیا, یا جیسے عام لوگ کہتے اللہ کا شکر. میرے پیٹ میں گرم طعام نہیں گیا اتنی مدت سے. رجاع آل محمد, محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی فیملی کی بستر, بستر کیسے تھی؟ فراش. حدثنا عبد الله بن سعيد, حضرت رسول الله صلى الله عليه وسلم کے بستر عدما چمڑا, حشوه لیف, اس کے اندر بھری ہوئی تھی کھجور کی چھال, وہ کھجور میں دھاگے دھاگے ہوتے ہیں, اس کو چھال کہتے ہیں. کسی کو معلوم نہ ہو تو میوزیم میں دیکھ لے, وہاں ہم نے رکھی. چھال بھی کہتے ہیں, ریشی بھی کہتے ہیں, دھاگوں کی طرح ہوتے ہیں. حدثنا واصل, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم حائی اور فاطمہ کے پاس آئے, وہ دونوں ایک کمبل میں تھے, پلین پٹ, اور خمیل القطیفۃ البیضاء وشال جو سفید, یعنی سوف کون سے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جہدہما بہا, ان دونوں کو شادی کے وقت دیا تھا بہا یہ اشار, اور تکیہ محشوتاً اسخرن, اسخرن اس کے اندر بھری ہوئی تھی اسخر گھاس, وقربتاً اور پانی کے لیے مشکیلہ چمڑے کا برتن. حدثنا محمد بن بشار, حضرت عمر کہتے ہیں میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس کیا, وہ چٹائی پر کے میں بیٹھ گیا تو ان پر ازار تھی اور کوئی اور چیز نہیں, اور چٹائی میں اس کے پیٹ کے کنارے میں نشان لگا, نشان لگائے. میں نے دیکھا بقدرت من شعیر, جو کی ایک مٹھی, یعنی تھوڑی سی جو, تھوڑا سا جو, ایک سا, وقرض اور قرض, قرض کا مطلب چیکر کے پتے, چیکر کے پتے, جا
چلانے کے لیے یا بگی وغیرہ کی غرفت ایک کمرے میں اور احاب چمڑا معلق تھا اب تدارت آئے نہ آئے تو جلدی میری آنسوں نکلے جلدی فرمایا کیوں رو رہے ہو میں نے کہا یا رسول اللہ میں کیوں نہ رو یہ چٹائی ہے آپ کے پہلو پر نشان ڈالے اور یہی آپ کا خزانہ ہے جس میں سب کچھ جمع ہے اس میں میں نہیں دیکھتا مگر وہ جو دیکھتا ہوں اور کسرا اور قیصر ثمار اور انہار میں ہے آپ اللہ کی نبی ہیں وہ سفت ہو اور بہترین نبی اور یہ آپ کا خزانہ ہے خزانہ کہ ابن الخطاب کیا تم اس پر راضی نہ ہو کہ ہمارے لیے آخرت ہو اور ان کے لیے دنیا ہو میں نے بات کی تھی حدثنا محمد بن طریف حارث اعور ضعیف ہے مجالد بن صحیح ضعیف رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی بیٹی بھیجی گئی علیہ حضرت علی کے پاس فما کان فراشنا لیلت احدیت بس ہمارا بستر نہیں تھا جس رات کو وہ بھیجی گئی اللہ مسکو کپش مگر دمبی کی کھال دمبا کا چمڑا فرماتے ہیں صحابہ کرام کی معیشت اور زندگی حدثنا محمد بن عبد اللہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم صدقے کا حکم دیتے تھے تو ہم میں سے ایک چلتا تھا یا تحمل و بوجھ اٹھاتا تھا یہاں تک کہ ایک مد لاتا تھا اور ان میں سے ایک لگ پتی ہے آج کل لاکھوں شقیق کہتے ہیں یعرض بنفسہ اپنی اوپر اپنی طرف اشارہ کرتے ہیں ابو مسعود حدثنا ابو بکر عتبہ ابن غضبان نے خطبہ دیا یہ ابو ہریرہ کے سیٹ تھے اور ابو ہریرہ ان کے پاس کام کرتے تھے فرماتے ہیں میں نے دیکھا کہ میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ نمبر 7 تھا ہماری لیے کھانا نہیں تھا مگر درخت کے پتے حتی قرحت اشداقنا یہاں تک کہ زخمی ہو گئے ہماری مسوڑے جانب الفم حدثنا ابو بکر کہتے ہیں کہ ابو ہریرہ ان کو بھوک لگی اور وہ 7 تھے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے 7 تمرہ سیئے ہر ایک آدمی کے لیے ایک تمرہ حدثنا محمد بن یحییٰ جب یہ آیت نازل ہوئی ثم لتسألن یومئذ عن النعیم زبیر نے کہا کون سی نعمت ہے جو ہم سے پوچھا جائے ہمارے پاس تو اسودین ہے تمر پانی فرمایا اما انہ سیکون یہ ہونے والا ہے حدثنا عثمان بن ابی شیبہ جہاں پھر فرماتے ہیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں 300 آدمیوں کو بھیجا ہم اپنے توشے کو اٹھاتے تھے گردن پر کفنیا ازوادنا ہمارا توشہ ختم ہو یہاں تک کہ ایک آدمی کیجیے ایک تمرہ یا ابو عبداللہ وعین تقاوت تمرہ کیا فائدہ دیتی ایک کھجور آدمی کو فرمایا لقد وجدنا فقدها حين فقدناها ہم نے اس کے نہ ہونے کو محسوس کیا جب وہ نہیں تھا ہم نے کہا کاش ایک کمرہ ہوتا تو وہ بھی ٹھیک تھا نہ ہونے سے بہتر
پھر ہم سمندر میں آئے فَإِذَا نَحْنُ بِحُوتٍ ہم نے ویل مچھلی پکڑ لی ویل مچھلی سمندر نے باہر پھینکی یہ حدیث جابر جو لمبی حدیث ہے اور آپ کو بتایا ہے کہ مسلم کے آخر میں انشاءاللہ حدیث جابر الطویل جابر طویل نہیں حدیث طویل وہ آنے والا ہے انشاءاللہ حدیث آنے والی ہو کچھ مدت کے بعد اگر زندگی ہو اور بعض جگہ دابا آیا ہے معلوم ہوا ہے تو حوت مچھلی ہے لیکن اتنی بڑی مچھلی ہے کہ دابے کے برابر 11 یا 13 آدمی اس کی آنکھ کی گہرائی میں بیٹھ گئے اور ان کا پتہ نہیں چلا اندر بیٹھ گئے اس کی آنکھ کی گہرائی میں اس کی پسلی کو کھڑا کر دیا اور لمبا آدمی اور لمبا اونٹ دیکھا اس کی نیچے گزر گیا اور پسلی تک نہیں پہنچا اتنی بڑی مچھلی تھی ویل مچھلی سمندر نے اس کو ڈالا کہ اللہ تعالیٰ نے دے دی ہم نے 18 دن کھایا ایک روایت میں 15 دن ایک روایت میں 1 مہینہ جو مچھلی کے شوقین تھے وہ 1 مہینہ ٹھہرے ہوں گے جو ذرا کم درجے کے ہیں تو 18 دن جن کو مچھلی سے زیادہ مناسبت نہیں تو 15 دن ٹھہر چلے جائیں گے Mm-hmm.